इस हवाले से मैं फिर समझता हूँ मैं अपने घर आया हूँ, मुझे इंतहाई खुशी है। ये सब लोगों को भी पता है कि मुझे कितनी खुशी है, और मेरे हलके के लोग भी, और मेरी एग्रीकल्चर क्लास, जिम्मेदारा क्लास जो इस वक्त पिस रही है, जो उनके मुझे मैसेज आए हैं, क्योंकि मैंने हमेशा काश्तकार का मुकदमा लड़ा है, वर्कर का मुकदमा लड़ा है, पीपल्स पार्टी का वर्कर हो उसका भी मुकदमा लड़ा है। हमारे वर्कर हमारे सासा होते हैं। तो मैं पीटीआई में भी गया था तो मैं पुराने वर्करों की बात करता था। मुझे पता है कि वो लोग जो पीपल्स पार्टी की फैमिलीज थे, जो पीटीआई में 18 साल से गए हुए थे, अरशद दाद का मैं नाम लूंगा, नवीद वड़ैच का नाम लूंगा, नूर कलियार का नाम लूंगा, लाहौर से अली इम्तियाज हैं, और बहुत सारे लोग हैं जो पुरानी पीपल्स पार्टी की फैमिलियां थी, लेकिन वो गए, लेकिन मैंने उनका हाल भी देखा। तो मैं आप मुतमईन हूं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, और मैं शुक्रिया अदा करता हूं अपनी क़यादत का, अपने भाइयों का, चेयरमैन साहब का, जरदारी साहब का, उनकी सारी टीम का, कि उन्होंने इज्जत दी। और इंशाअल्लाह ताला ये दस्ता चलेगा और अल्लाह के हुक्म से घर घर से भुट्टो निकलेगा, और जिए भुट्टो जरूर हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम अपना भाई को, चंद साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वापस आने का खुशामदीद कहते हैं। ये पूरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए एक खुशखबरी है। हम हर कारकुन, हर सियासी कारकुन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ काम किया है, माजी में भी काम किया है, हम उनका रोल अप्रिशिएट भी करते हैं। और मैं जगह जगह जाके ये कह भी रहा हूँ अवाम से कि जिस वक्त, चाहे वो कायदे अवाम का वक्त हो या शहीद बीबी के वक्त हो, जब भी किसी दौर में इस पूरा मुल्क में कहीं कोई बंदा हो जिसने किसी दौर में जिए भुट्टो का नारा लगाया हुआ हो या पार्टी का परचम लहराया हुआ हो, मैं उन सब को दावत देना चाह रहा हूँ कि आएँ, आप इस पार्टी का हिस्सा बने। ये मेरा पार्टी है तो ये आपका भी पार्टी है, और हमने मिल के इस पार्टी के लिए जदोजहद करना है, उस मिशन, उस नज़रिया के लिए जदोजहद करना है जो कायदे अवाम ने हमें दिया था, उस मंशूर के लिए जदोजहद करना है जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हमें दी थी। हम इस वक्त एक एहतजाज में, एक जदोजहद में अवाम के सामने हैं। 7-8 दिन से हम सड़क पे एहतजाज कर रहे हैं, अपने अवामी मार्च का काफ़िला चल रहा है, और हम इस वक्त चंद साहब का हमारा काफ़िला का हिस्सा बनना इस बात की तायीद करता है, सबूत देता है कि पाकिस्तान के अवाम इस मौजूदा जो सूरत हाल है, जो मुआशी बहरान है, जो खान साहब ने ख़ास तौर पे किसानों का जिक्र किया था, इसका मुकाबला करने के लिए एक नया सोच, नई तरीक़ेकार, नई जोश, नई जज्बा, नई वल्वला, नई मेहनत की ज़रूरत है। और इस वक्त जहाँ सारे पार्टीज़ मिलके सिर्फ इस चीज़ का कोशिश कर रहे हैं कि हम साफ़ व शफाफ इलेक्शंस करवा दें, ताकि जब साफ़ व शफाफ इलेक्शंस हो तो एक अवामी हुकूमत बनाए जो वो मसाइल का हल कर सके। हमारा ये कोशिश है कि हम अपना मेहनत जारी रखें, हम जमहूरियत का बहाली का जदोजहद, इंसानी हकूक़ का बहाली का जदोजहद और अवाम के मुआशी हकूक़ का बहाली का जदोजहद का जो मेहनत है वो हम जारी रखें, और इंशाअल्लाह ताला हम कामयाब होंगे। इस इमरान खान कहते हैं मेरे पास नंबर गेम है, अपोजिशन अपना वक्त जाया कर रही है, बिलावल जो लॉन्ग मार्च निकाल रहे हैं उसको कोई फायदा नहीं होगा। खान साहब का वैसे 3 साल से हम बयानात सुन रहे हैं। खान साहब आदी है कि वो यू टर्न लेता है। जहाँ तक हम हैं, हम तो यू टर्न नहीं लेते, और हम बड़ी कंसिस्टेंट अपना राय में, अपना मौक़िफ़ में रहे हैं। खान साहब का काम है, इस वक्त वो इस मुल्क का वज़ीर आज़म के ओहदा पे बैठा हुआ है, और उसने इस मुल्क का हुक्मरानी करना है।
میں اپوزیشن میں ہوں, میرا کام ہے اپوزیشن کرنا, اور جس طریقے سے پیپلز پارٹی اور تمام اپوزیشن جماعتوں اس وقت اپوزیشن کر رہی ہے, ہمارا اپوزیشن کی نتیجے میں ہم سمجھتے ہیں کہ اس حکومت اس وقت بہت پریشر میں ہے, اتنا پریشر میں ہے کہ شاید ماضی میں اتنا پریشر نہیں رہا ہے. ان کے سامنے سب سے بڑا امتحان جو ہے وہ یہ عدم اعتماد ہے. ہم نے پہلے بھی ان کو سینٹ میں, نیشنل اسمبلی میں شکست دلوایا تھا, اور ہم انشاءاللہ تعالی آگے جا کے بھی ان کو شکست دلوائیں گے. آپ کو بتائیں کہ بلاول بھٹو زرداری چین ہاؤس میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ جب کسی نے بھٹو کا نعرہ لگایا ہے, اگر وہ پارٹی میں واپس آنا چاہتے ہیں تو ہم انہیں دل سے ویلکم کرتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی اب ہم محنت کر کے جدوجہد کر کے اس ملک کے لیے جدوجہد لڑیں گے, اس ملک کے عوام کے لیے جدوجہد کریں گے, اس ملک کے عام آدمی کے لیے, اس ملک کے پسماندہ علاقے کے لیے ہم ساتھ مل کے جدوجہد کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی اپنے اس محنت میں کامیاب ہوں گے. لانگ مارچ بھی ہم اس کے لیے جا رہے ہیں. ہم بالکل ڈیڈ لائن دے رہے ہیں خان صاحب کو. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا عدم اعتماد آنے سے پہلے اس کو خود مستعفی ہونا چاہیے. اگر اس پہ عوام پہ بھروسہ ہے تو اس کو خود, جیسے اس نے پہلے بہت دفعہ دھمکی دیا ہے کہ وہ اسمبلی توڑ دے گا, تو اگر اس میں بھروسہ ہے عوام میں تو اس کو اسمبلی توڑنا چاہیے, عوام میں آنا چاہیے اور مقابلہ کرنا چاہیے اور عوام کو فیصلہ کرنے میں. اگر وہ یہ نہیں کرتے ہیں تو اپوزیشن کا بھی تیاری جاری ہے, اور انشاءاللہ تعالی اگر وہ استعفیٰ نہیں دیتا ہے, اگر وہ اسمبلی نہیں توڑتا ہے, تو ہم اسلام آباد پہنچ کے عدم اعتماد لے کر آئیں گے. یہ جمہوری جنگ کو پارلیمان میں لے کے جائیں گے, اس غیر جمہوری شخص کے خلاف جمہوری ہتھیار اپنائیں گے, اور ہم انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب بھی ہوں گے. سب سے مشکل کام تھا پاکستان پیپلز پارٹی کو موبلائز کرنا, وہ آپ نے گین کر لیا, وہ آپ نے اچیو کر لیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی بہت سی پارٹیاں ڈر رہی تھی باہر نکلنے کے لیے, یہ آپ نے نعرہ حق بلند کیا ہے. کتنا مشکل فیصلہ تھا جو آپ نے اٹھایا؟ آپ کا بہت شکریہ. پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کے جیالے اس ملک کے سب سے ٹرینڈ سیاسی کارکن ہیں. وہ قائد عوام سے دور سے لے کے آج تک یہ کام کر رہے ہیں, اور بڑا دیر کا مطالبہ تھا, خواہش تھا کہ ہم باہر نکلیں. یہ اس کی خود خوش قسمتی تھا کہ یہ کووڈ کی جو پینڈیمک آیا, اور اس کی وجہ سے وہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ سب کچھ شروع ہوا, اور ہم یہ محنت پہلے نہیں شروع کر سکے. ہمارا پیپلز پارٹی کا موقف پہلا دن سے یہی رہا ہے کہ ہمیں دونوں فرنٹس پہ اس سے مقابلہ کرنا چاہیے. ہم نے عوام کے پاس جانا چاہیے, احتجاج بھی کرنا چاہیے, اس احتجاج کو ایک لانگ مارچ کی صورت میں آگے لے کے آنا چاہیے, مگر ساتھ ساتھ چاہے وہ سینٹ ہو, چاہے وہ عدم اعتماد ہو, ہمیں پارلیمان میں اس کو بار بار اس سے ٹکرانا چاہیے. اس لیے جو اس کا میجورٹی ہے, ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ ایک آرگینک میجورٹی نہیں ہے, ایک انآرگینک میجورٹی ہے جو ہم پہ مسلط کیا گیا ہے. اور جو عدم اعتماد ہے وہ اوبیسلی ایک طریقہ ہے وزیر اعظم کو ہٹانے کا, اور اس کا مقصد ہوتا ہے وزیر اعظم کا ہٹانے کا, مگر ایک احتجاجن بھی ایک ایسے حکومت کے خلاف احتجاجن ایک عدم اعتماد ایک ایسا ٹول ہے جو حکومت کی پورا حکومت کو ہلا دیتا ہے, ان سے ایکسرسائز کروا دیتا ہے, ان کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ اپنے ممبر سے رابطہ کریں, وہ اپنے اپوزیشن کے ممبر سے رابطہ کریں. ان کو جس زور اور جو پریشر میں وہ ان قدم سے آتے ہیں, وہ باقی شاید اقدامات سے اس پریشر میں نہیں آتے. تو میں سمجھتا ہوں مشکل فیصلہ تھا, بڑا مشکل فیصلہ تھا, مگر شکر الحمدللہ کہ پارٹی کی سی نے یہ فیصلہ لیا. ہم کمٹ ہوئے اور کراچی سے لے کے یہاں لاہور تک پہنچے ہیں. جو کارکن, جو جیالے, جو ساتھی ہمارے ساتھ اس سفر میں آ رہے ہیں, میں ان کا ہمت کو سلام پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی ہم چین سے نہیں
चैन से नहीं बैठेंगे, चैन से नहीं बैठेंगे जब तक हम इस वजीर आजम का बंदोबस्त नहीं करेंगे। हमें यार मैं इसका सवाल ले रहा हूँ, अगर मैं जी जी लेकिन इसके बाद नाकामी से दो चार हुई। पाकिस्तान का जो जमहूरी स्टाइल है वहाँ पर अदम एतमाद की कामयाबी का जो तनासब है वो नाकामी का 99% है। आप इस अदम एतमाद से कितने उम्मीद हैं नंबर्स के साथ कि आप इस्लामाबाद पहुँचते ही कामयाबी से हमकनार हैं? जहाँ तक शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लेकर आया गया था, उसका और इस अदम एतमाद में बुनियादी फ़र्क ये है कि वो एक गैर जमहूरी अदम एतमाद था और हमारा एक पूरा का पूरा जमहूरी बुनियादों पे मुतमी अदम एतमाद है। जहाँ तक कामयाबी की बात है, बिल्कुल ये एक मुश्किल टास्क है, कोई नहीं कह सकता है कि आसान टास्क है, लेकिन हमने मेहनत करना है, हमने कोशिश करना है। हम समझते हैं कि दिस इज़ वर्थ द रिस्क, कि वी हैव टू चैलेंज दिस गवर्नमेंट. It has brought this country economically to its knees. It has disgraced us abroad. It has ridiculed us as far as foreign policy is concerned. It has polarized this nation to the extent कि हम एक दूसरे से बात नहीं कर सकते. तो हम समझते हैं कि हमें इस बहरान से निकलने के लिए इस एक्सट्रीम स्टेप को अपनाना पड़ रहा है. कोई आपको 100% गारंटी विक्ट्री का नहीं दे सकते हैं, लेकिन अगर आप 100% गारंटी का इंतज़ार करते रहेंगे तो ये जुल्म जारी रहेगा. हर जीत अल्लाह ताला के हाथ में होता है, हर चीज़ अल्लाह ताला के हाथ में होगा. मगर अवाम को नज़र आ रहा है कि जितना मैं इंसान के बस की बात है, मैं उतना मेहनत कर रहा हूँ, उतना कोशिश कर रहा हूँ. कामयाब हो तो ज़बरदस्त, ना हुआ तो मैं घर नहीं बैठूंगा, मैं चैन से नहीं बैठूंगा. हम लगे रहेंगे, इसके पीछे लगे रहेंगे जब तक हमें साथ तो जहाँ तक न्यूट्रलिटी की बात है, पाकिस्तान की तारीख हमें बताती है कि हमारा इस्टेब्लिशमेंट का माजी का किरदार जो है वो न्यूट्रल नहीं रहा है. उस न्यूट्रलिटी का इम्तिहान चंद दिनों बाद अब आने वाला है. इंशाअल्लाह ताला हम अदम एतमाद पेश होते हुए हम सबको नजर आएगा, आपको नजर आएगा, हमें नजर आएगा कि कौन न्यूट्रल है. आपका सवाल हो गया. नून लीग तासुर ये देती है कि अगले सिलेक्टर के लिए बिलावल ने खुद तैयारी कर रखी है और एतजाज साहब ये कहते हैं कि नवाज शरीफ पे आप भी एतबार नहीं करना चाहिए. तो इकट्ठा ले लें, इनका भी ले लें. नदीम साहब ये बता दें सर ये भी ले लें, दो कट्टे ले लें. एक मिनट पहले चेयरमैन सेनेट के खिलाफ सॉरी जो है वो स्पीकर कौमी असम्बली के खिलाफ लेके आएंगे या पहले वज़ीर आज़म के खिलाफ लेके आएंगे, क्योंकि रेफरेंस का भी खतरा मंडलाता है अगर थैंक यू. जहाँ तक आपका नून लीग के हवाले से सवाल है, मेरा नहीं ख्याल कि ये नून लीग का मौक़िफ़ है, ना वो ये बात कह रहे हैं और कोई भी जहाँ तक जो मेरे ख्याल में इस वक्त कोई ये बात नहीं कह रहे हैं और आप हमें आपस में लड़वाने की कोशिश ना करें. हम एक बड़े मकसद के लिए निकले हैं. इस वक्त मैं अपने ज़ात के लिए नहीं निकला हूँ, ना मेरा अपना जमात के लिए निकला हूँ. हम कौम के मुफाद के लिए ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस करवाने के लिए निकले हैं और कोई संजीदा शख्स किसी और जमात पे आप ये सिलेक्टेड वाला इल्ज़ाम लगा सकते हैं, ताना लगा सकते हैं. उनका माजी, उनका तारीख गवाह है. सिर्फ एक जमात है जिस पे आप ये ताना नहीं डाल सकते हो, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है. जहाँ तक आपका सवाल है, ये स्ट्रैटेजी की बात है. जो भी जॉइंट अपोजिशन फैसला करेगा हम वो कबूल करेंगे. इंशाअल्लाह ताला जल्द
مولانا صاحب, صدر زرداری صاحب, قائد خلاف شہباز شریف صاحب مل رہے ہیں اور ان چیزوں کو وہ فائنلائز کریں گے. میرا خیال میں ہمیں دونوں کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. کراچی سے نکلے, آپ نے کہا ڈی چوک پہ جلسہ ہوگا, لیکن آپ کی تقاریر سے یہ لگ رہا ہے کیونکہ کراچی سے کنٹینیو میں آپ کے ساتھ ہوں, تو یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ ڈی چوک پہ دھرنا لگانے جا رہے ہیں. تقاریر سے یہ اندازہ ہو رہا ہے. دوسرا یہ کہ پوری قوم انتظار کر رہی ہے کہ عدم اعتماد کی تاریخ اپوزیشن کب دے گی. میرا سوال بھی لے لیں کہ حکومت کے اتحادیوں کے بغیر کیا آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ عدم اعتماد کو کامیاب کر جہاں تک آپ کا سوال ہے, ہمارا اس مارچ کا مقصد نہ صرف ہمارا اسلام آباد کا ڈیسٹینیشن ہے, مگر یہ جو پورا روٹ ہم نے اپنایا ہے اور جو اتنا بڑا لمبا سفر کیا ہے, یہ شاید ایک جگہ میں دھرنا نہیں ہے, مگر جو 27 سے لے کے آج تک اور آج تاریخ تک ابھی تک جو ہمارا پروگرام ہے وہ بھی بہت ہی طویل رہا ہے اور بہت ایکسٹینسو پروسیس رہا ہے. جہاں تک دھرنا کی بات ہے, جہاں تک ڈی چوک کا یا ہمارا اسلام آباد کی لوکیشن کی بات ہے, یہ تو ساری انفارمیشن آپ کو جلد ملے گا. ہمارا ارادہ ہے کہ ہم جمہوری طریقہ کار اپنایا جائے, ہمارا سامنے کوئی رکاوٹ نہ ڈالا جائے, حکومت کوئی غیر جمہوری قدم نہ اٹھائے عدم اعتماد کو سیبوٹاج کرنے کے لیے, اس جمہوری پروسیس سے ٹیمپر کرنے کے لیے. اور اگر ایسے کچھ چیز نہیں ہوا تو انشاءاللہ تعالی ہم کوئی ایکسٹریم سٹیپ نہیں لیں گے, لیکن آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ ہم اسلام آباد انشاءاللہ تعالی جلد پہنچیں گے. صرف 2 دن رہتے ہیں اور 2 دن بعد آپ کے سارے سوالات کے جواب سامنے آئیں گے. ہاں, حکومت, میں سمجھتا ہوں کہ حکومتی اتحادیوں کا رول بہت ہی اہم ہے. جتنے بھی آپ کے نمبرز یا تعداد میں آپ کانفیڈنٹ ہو, جو لوگ حکومت کی طرف سے, ہم سے, دوسرے جماعتوں سے, نون لیگ سے بھی, JUI سے بھی, پیپلز پارٹی سے رابطے میں ہیں. اوبیسلی نون لیگ کا امیدوار ہوگا وزیر اعظم سے, ان سے زیادہ لوگ شاید رابطہ میں ہوں گے. وہ اپنی جگہ صحیح ہے, وہ اپنی جگہ صحیح ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ بھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. مگر اگر آپ کے پاس حکومت کے آپ اتحادی ہیں موجود تو آپ کے چانسز آف کامیابی بہت ہی زیادہ ہے, نیئر ٹو سرٹن ہے. تو آپ کسی بھی الیکشن میں, آپ کسی سیاسی بندہ سے پوچھیں, آپ کے الیکشن میں 2-3 دن رہتے ہو, آپ ایسے نہیں کہہ سکتے کہ میں صرف اس سائڈ سے ووٹ لوں گا مگر آپ سب سے میں ووٹ نہیں لوں گا. اب ہر کسی کا ووٹ کا آخری وقت تک کوشش کرتے ہو اور یہی موقف ہونا چاہیے سب کا, اور امید ہے سب اسی پہ کام کریں گے. پرائم منسٹر جو ہیں وہ کوئی 2 نوٹیفیکیشن جیب میں لیے پھر رہے ہیں, پہلے بتائیے وہ نوٹیفیکیشن کون سے ہیں, اور دوسرا سر یہ جتنی بھی جمہوری قوتیں ہیں یہ خاص طرح کے جب ماحول بنتے ہیں ایکسٹینشن کے کبھی حرکت میں کیوں سر آتی ہے؟ سر وہ ایسے کیسے کون سا خاص ماحول بنا ہوا ہے اس وقت, یا جب ہم نے اعلان اس مارچ کا کیا تھا. میں سمجھتا ہوں یہ بڑا زیادتی ہے کہ سیاسی ایونٹس کو 100% سیاسی جمہوری ایونٹس کو ان چیزوں سے جوڑا جاتا ہے, مگر میں سمجھتا ہوں یہ آپ کا قصور نہیں ہے. اس لیے یہ نوٹیفیکیشن کا جو خبریں لیک ہوئے ہیں یہ جان بوجھ کے وزیر اعظم اور ان کی ٹیم کروا رہے ہیں. وہ ادارے کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم ان کو اس کوشش میں انشاءاللہ تعالی وہ ناکام رہیں گے. ہم 100% ایک جمہوری جدوجہد میں نکلے ہیں. ہمارا مطالبہ ہے کہ سب نیوٹرل رہیں, امپارشیلٹی ہو, جمہوریت کا بحالی ہو, اور کسی ایک شخص کے لیے کوئی ادارہ متنازع نہ ہو. اگر ان ہاؤس تبدیلی آتی ہے آپ میرے خیال ہے سر میں لسٹ دیتا ہوں ابھی لائیو ٹی وی پہ تاکہ خان صاحب کو چانس ملے کہ ان کو پکڑے, مسنگ پرسن بنا دیں. لاہور میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری چین ہاؤس میں نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. یہاں شامل کریں گے